مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ہم انتقامی سیاست کرتے ہی نہیں ہیں ڈی آئی خان پریس کانفرنس کی ہے کیا پیغام دیں گے مولانا صاحب کو پیغام ہوگا کہ مولانا صاحب تکڑے ہو جاؤ عوام میں جاؤ عوام کی خدمت کرو اور عوامی سیاست کرو اور جمہوری طریقے کے ساتھ الیکشن ہونے دو الیکشن سے نہ بھاگو یہ بھی ہونا ہے باقی اگر آپ یہ سمجھتے ہو کہ ہماری جو عوام سے محبت ہے دلی محبت ہے دلی اسٹیپ آپ ختم کر لو گے میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں میں اگر جیل میں بھی ہوا ان شاء اللہ تو آپ کی پہلے طرف زندہ باد زندہ باد ہم کہتے ہیں یقین کے ساتھ ایمان کے ساتھ عمران خان کے ساتھ عمران خان کا ساتھ دیں عمران خان انشاءاللہ ایک ملک میں وہ نظام رہے گا جو نظام بے بس نہیں ہوگا اور انشاءاللہ آئین کے تحفظ کے لیے ہم حرات تک جائیں گے انشاءاللہ اور میں پی ڈی ایم کو پیغام دیتا ہوں کہ آپ آئین کو نہ توڑیں کیونکہ آئین کو توڑنے سے ایک پریزیڈنٹ جو بنے گا اس پہ آپ کے ساری عمر ایک کالا دھبا لگے گا آپ کی سیاست کے اوپر اور آپ جمہوریت سے باتیں کرتے ہیں آپ الیکشن ہونے دیں اور الیکشن میں آ کے عوام میں آ کے ثابت کریں کہ آپ کی پوزیشن کیا ہے آپ کی حیثیت کیا ہے اس طریقے سے جو آپ الیکشن کو ڈیلے کر رہے ہیں آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں ہم آپ کو نہیں کرنے دیں گے مہربانی آنے کا گرمی سب سے بڑی یہ عزت یہ ٹوپی یہ اجرت مجھے پہنائی میں ہوں کہ اور میں نے جو سندھ میں محرومی دیکھی ہے کیونکہ میں سندھ کبھی نہیں آیا اور میرا رشتہ قریبی یہاں سے سندھ کے ساتھ میں جانتا نہیں سندھ کے مسائل کو جو میں نے مسائل دیکھے ہیں پولیس کے مسائل دیکھے ہیں تنخواہیں کم ہیں پروموشن نہیں ہو رہی یہاں پہ جو بھوک افراس ہے پانی کی کمی ہے ہیلتھ کے مسائل ہیں ایجوکیشن کے مسائل ہیں میں وعدہ کرتا ہوں کہ سندھ کی عوام نے مجھے عزت دی ہے ان شاء اللہ میں اپنی کیپیسٹی میں ان شاء اللہ سندھ کے عوام کے لیے آواز اٹھاؤں گا وزیر داخلہ بن کے آپ نے ان شاء اللہ کسی بھی کیپیسٹی میں ان شاء اللہ سندھ کے لوگوں کی محرومی جتنی مجھے دور ہو سکتی ہے ان شاء اللہ میں پوری کوشش کروں گا